अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज मई 2025 की 17 तारीख है, हफ्ते का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके सामने शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और टॉप नॉच स्टोरी, अडियाला के मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब से मुतालिक उनकी रिहाई का अब तक का सबसे बड़ा दावा सामने आया है। तारीख या महीना भी सामने आ चुका है। यह दावा किसने किया है वो सब अपनी जगह के ऊपर, लेकिन ये वाली खबर कमो बेश इसी तरह से आज से तकरीबन 8 दिन पहले मैं आपके सामने रख चुका हूं। मेरा एक व्लॉग है, थंबनेल उसका जो उसका टाइटल है वह है अडियाला के ताले खुल गए। ये इंडो पाक जंग के बीचों बीच अडियाला के ताले खुल गए, इस टाइटल के उन्वान से व्लॉग पड़ा है। जाकर आप टाइमलाइन पर यूट्यूब के ऊपर वो व्लॉग देख सकते हैं, आपको वो इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। ये थोड़ा सा उससे आगे पीछे हटकर चीजें बताई गई हैं, टीवी के ऊपर बताई गई हैं। कौन सी बड़ी शख्सियत है जिसने इतना बड़ा दावा किया है, उसकी तफसीलात क्या रहेंगी आगे चलकर मैं शेयर करने लगा हूं। बड़ा इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। वैसे एक चीज मैंने कल भी अपने व्लॉग में कही थी कि अब ट्रक की बत्ती वाला मामला नहीं है, कुछ मामला तय होना बाकी है जिसके लिए चीजें ऊपर नीचे हो रही हैं। अदरवाइज ऑलमोस्ट चीजें जो है वो फेवर में जा रही हैं खान साहब के। दूसरी बड़ी चीज, आज अलहाज मोहतरम जनाब स्विमिंग पूल का नाम तो लिया गया है, लेकिन मोदी साहब का नाम नहीं लिया गया खिताब के अंदर। ये कौन से साहब थे, किन्होंने खिताब किया? मोदी साहब का नाम नहीं लिया, अलहाज स्विमिंग पूल साहब का नाम लिया। मैंने तो डाल लग गया कि डुबकी ना लग के डुब शुब ना जान देना, ये भी तो बड़ा मसला है ना, फिर बचाने कौन आता। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो भी शेयर करूंगा। आज मुझे भी हुब्बुल वतनी का तमगा मिल गया जनाब, मेरा भी एक्स यानी ट्विटर अकाउंट इंडिया के अंदर बैन कर दिया गया, उसकी डिटेल्स भी मैंने शेयर करनी है। इसलिए गुजारिश है, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी, वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। सबसे पहले आप सबसे गुजारिश है कि तकरीर के दौरान मोदी का नाम ना लेने के ऊपर तमाम अवाम पाकिस्तान हमातन गोश होकर जहां जहां मौजूद है फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक एहतजाज फरमा दीजिएगा। कुछ इस तरह करके देखिएगा, प्रोटोकॉल के साथ इस तरह करके करेंगे ना तो शायद आवाज सुनाई दे। तो ये दूसरे वाला आपने नीचे सुर के साथ कर देना। तो इससे पहले कि टॉप स्टोरी किस बड़ी शख्सियत ने बड़ा दावा किया है, मैं जरा अपना एक्स अकाउंट आपको दिखा देता हूं। इस हवाले से आज सुबह तकरीबन 7:15 बजे के करीब या 7:51 में, एग्जैक्ट टाइम याद नहीं है, 7 से 8 के दरमियान का टाइम था कि ईमेल मुझे मौसूल होती है और इस ईमेल में मुझे कहा गया कि आपका जो इंडिया का एक्ट है, ब्रॉडकास्ट एक्ट, उसके तहत आपका अकाउंट इंडिया के अंदर बैन कर दिया गया है। तो वो तमाम लोग जो इसको हुब्बुल वतनी का टैग समझ रहे थे कि जिसका इंडिया में बैन हो जाएगा अकाउंट वो मुहिब्ब वतन है, वो अब कहां मर गए हैं? अब सार आलम, नजम वली, रजी दादा, ये सारे हैदर, ये सारे किधर मर गए? तो इनको भी दिखाएं, आप लोग जरूर दिखाएं कि इनका तो एक्स अकाउंट अब बंद हो गया। अच्छा, मैंने ट्वीट किया तो कुछ लोग कहने लग गया कि भाई ये जो है ये तो फोटोशॉप है। मैं इतना कहना चाहूंगा मेरे भाई कि एक ईमेल एक इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसक्रिप्ट होता है, वो मौसूल होता है, वो सबूत होता है। कुछ शर्म करो, हया करो। तुम लोग पता नहीं कुरूने उला के दौर में होते तो पता नहीं अंबिया के ऊपर भी पता नहीं तुम लोगों ने क्या तबर्रा कर देना था बगैर। तो कुछ शर्म करो, हया करो। सच तुम लोगों से वो है क्या कहते हैं बोला नहीं जाता और सच तुमसे हजम नहीं होता। टॉप स्टोरी जी, बड़ा दावा। उससे पहले मैं आपको बता रहा हूं कि आपने मेरा व्लॉग वो वाला जरूर देखना है, अडियाला के ताले खुल गए। अब जरा सुनिएगा, नजम सेठी साहब ने अपने टेलीविजन शो के अंदर बड़ा दावा किया। वो कहते हैं कि 6 मई को इमरान खान से एक गैर सियासी शख्सियत ने अडियाला में मुलाकात करके भारत के साथ होने वाली कशीदगी पर ब्रीफिंग दी। 6 मई को मैंने आपको बताया था कि अडियाला के ताले खुल गए, जाकर चेक कर लें। अच्छा, ब्रीफिंग दी, खान साहब को बताया गया कि भारत पाकिस्तान पर ये इल्जामात लगा रहा है। इमरान खान को एतमाद में लिया गया। ये मैंने आपको बताया था कि अडियाला के ताले खुले हैं और मुलाकात हुई है। इमरान खान को ऐसे ब्रीफिंग दी गई जैसे वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग दी जाती है। यह नजम सेठी साहब ने दावा किया। उन्होंने कहा कि 6 मई को इमरान खान के साथ जेल में होने वाली मुलाकात के बाद ट्विटर खोला गया। ठीक है, जाकर चेक कर लें पहले मेरा वो व्लॉग। हम जो है उम्र में थोड़ा सा कम साफी हैं, लेकिन खबरें तो हमारे पास भी होती है ना बॉस। तो ये उस वक्त जब जंग लगी हुई थी, जंग का दौरा था, उस दौरान मैंने एक व्लॉग किया था। अच्छा जी, इमरान खान ने कहा कि मैंने मुलाकात करने वाली शख्सियत से कहा कि मैंने अदालतों के जरिए ही रिहा होना है। यानी खान साहब जो है
وہ اپنی رہائی عدالتوں کے ذریعے ہی چاہتے ہیں. تو میں نے بھی اپنے 2-3 ولاگ میں گزشتہ کہا کہ عمران خان پیرول پر رہا نہیں ہونا چاہیں گے. وہ چاہیں گے کہ وہ عدالتوں کے ذریعے ہی رہا ہو اور عدالتوں کے ذریعے ہی ان کی رہائی ہوگی. یہ بھی لکھ لیجئے, یہ پچھلے 7 مہینے سے بول رہا ہوں کہ جب بھی فیصلہ ہوگا عدالتوں کے ذریعے ہی ہوگا. اور پھر انہوں نے کہا کہ عمران خان کی سزا معطلی کا اہم ترین کیس لگنا ہے, 190 ملین پاؤنڈ کیس والی. مئی کے اختتام یا جون میں عمران خان کی رہائی ہو سکتی ہے یا ہونے لگی ہے. میں نے کیا کہا تھا؟ اب مجھے بھی آگر پکڑ لیجئے کہ اگر میں جھوٹ بول رہا تھا بھائی. میں نے بھی آپ کو یہی کہا تھا, ٹائم لائن یہی تھی. ابھی کچھ دن پہلے میں نے آپ کو کہا ہے کہ آپ دیکھیے گا کہ یہ والے 2 مہینے بڑے اہم ہیں, عید سے پہلے کے معاملات جو ہیں وہ مجھے ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. رانا ثناء اللہ اور عطا تارڑ نے پی ٹی آئی کی تعریف کی. ڈی جی آئی ایس پی آر نے پی ٹی آئی سوشل میڈیا والوں کو سائبر واریر قرار دیا. تو یہ خان صاحب کے جو اڈیالہ کے تالے کھلے تھے اس کا شاخسانہ تھا, اس کا نتیجہ تھا. اب جی آگے چلیے, ان کی مزید ڈیٹیل میں یہ والی سٹوری سنتے ہیں. فرماتے ہیں کہ 6 مئی کی رات اڈیالہ جیل میں فارمیشن کمان کے تمام اراکین نے عمران خان سے ملاقات کی اور انہیں بھارت کے ساتھ جنگ کے خطرات کے بارے میں آگاہ کیا. اس ملاقات میں نہ صرف عمران خان نے سفارتی حکمت عملی کے بارے میں ضروری ہدایات دی بلکہ تکنیکی حوالے سے بھی مشورے دیے. بالخصوص فضائیہ پر خاص فوکس کرتے ہوئے انہیں رہنمائی دی کہ حملے کی صورت میں کسی اسٹریٹجی کے تحت اپنی فضائی فورس کو موبلائز کرنا ہوگا. یہ نجم سیٹھی صاحب کہہ رہے ہیں. فضائیہ کے ٹاپ 5 افسر نے نام صیغہ راز میں رکھنے کی شرط پر بتایا کہ عمران خان کے مشوروں سے ایسے لگ رہا تھا جیسے کہ ساری عمر انہوں نے محاذ پر گزاری ہو اور ان کی ایئر فورس کے حوالے سے معلومات بہت سے افسران کے مقابلے میں کافی بہتر تھی. اس افسر کا کہنا تھا کہ اگر عمران خان کے مشوروں پر پوری طرح عمل کر لیا جاتا تو نہ صرف پاکستان کا نقصان بھی نہ ہوتا بلکہ عین ممکن تھا کہ بھارت کا نصف سے زیادہ حصہ ہمارے قبضے میں ہو چکا ہوتا. یہ باتیں ہم نے خود سے نہیں گھڑی بلکہ یہ گواہی خود پٹوار خانے کے سینئر تجزیہ کار نجم سیٹھی نے دی ہے. یہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس کے اوپر کامنٹ کر رہے ہیں اور سیٹھی صاحب کو اس میں پارٹیزن بنا کر ان کے اوپر گفتگو کر رہے ہیں. تو یہ وہ تمام باتیں ہیں جو میں آپ کو وار سچویشن کے اندر ولاگز کر کے بتا رہا تھا کہ وہ ڈنکے کی چوٹ پر واپس آ رہا ہے, وہ بہت جلد واپس آ جائے گا, اڈیالہ کے تالے کھل گئے. سارے تھمبنیل جا کر دیکھ لیں, 4-5 ولاگز ہیں بیک ٹو بیک عمران خان صاحب سے متعلق, وہ دیکھ لیجئے گا. تو کچھ ہماری بھی وہ کہتے ہیں نا ہمارے بھی ذرائع وہاں تک پہنچتے ہیں جو ہمیں انفارمیشن پہنچا رہے ہوتے ہیں کہ یہ والی چیز چل رہی ہے نہیں چل رہی ہے. اچھا جی, آج جناب وزیر اعظم نے ببانگ دہل سوئمنگ پول کا تبصرہ کیا. ہم پر یہ آشکار بھی ہوا کہ آپ نماز فجر کے وقت سوئمنگ بھی فرماتے ہیں. اللہ اکبر. وہ ہمارا ایک چھوٹو ڈان تھا, تالاب کے قریب گیا تو غڑپ کر کے نیچے گر گیا. اب اس کو نکالنا بڑا مشکل ہو گیا. امید ہے کہ جناب وزیر اعظم صاحب جو ہے وہ نہا لیتے ہوں گے, سوئمنگ فرما لیتے ہوں گے, لیکن آپ نے مودی کا نام نہیں لیا بھائی. مطلب میں حیران ہوں, دشمن کے دانت کھٹے کر دیے, مودی کا نام نہیں لیا. اور یہی نواز شریف صاحب, اور لینا ہے تو خان کی طرح نام لو یار. آر ایس ایس کا نظریہ ٹو کرتا ہے مودی. Will not think to retaliate, we will retaliate. یہ جملے تھے خان کے. اس طرح ہو نا, ذرا پردے کے پیچھے مت چھپو. تو یہ سمجھ میں ہمیں تو سمجھ میں نہیں آیا, بہرحال اللہ خیر ہی کرے. اچھا جی, کچھ اس سے پہلے کہ کچھ میں مزید وائرل بیانات شیئر کروں, حامد میر صاحب کہتے ہیں کہ ہوشیار رہنا چاہیے, مودی کوئی بھی ایڈونچر کر سکتا ہے. حامد میر صاحب کہتے ہیں ہوشیار رہنا چاہیے, مودی کوئی بھی ایڈونچر کر سکتا ہے. اور پھر ابھی تھوڑی دیر پہلے سہیل وڑائچ صاحب کا بھی ایک سٹیٹمنٹ تھا. وہ کہتے ہیں طاقتور مقتدرہ سے لڑائی نے عمران خان کی پہلی اسٹریٹ پاور چھینی, اب ان کا اگلا حملہ ووٹ پاور پہ ہوگا. کیا بات ہے, مطلب یہ کس طرح کی باتیں کر رہے ہو یار. صحافی ہو, صحافی بنو. ارے تم کیا ہے, تم بھونپو ہو, کوئی شرم کرو یار. مطلب تھوڑا سا تو, تھوڑا اتنا سا تو حلال, مطلب ایک نمک جتنا تو. آگے جی, انصار عباسی صاحب, وزیر اعظم شہباز شریف اور آرمی چیف جنرل عاصم منیر پاکستان کی 2 فاسد شخصیات بن کر ابھرے ہیں. دونوں کے درمیان ہم آہنگی اور اعتماد پر مبنی تعلقات تھے. یہ سب کچھ ایسا نہیں تھا کہ آپ پی ایم ہاؤس کے لان میں ٹہلیں اور قوم کی تقدیر کے فیصلے کریں. انصار عباسی, مطلب انصار عباسی صاحب تو بھی تن کے رکھو بھائی, سہیل وڑائچ صاحب کے نقش قدم پر چلے ہیں آپ بھی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. سر کچھ وائرل بیانات ہیں ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت, زیادہ بری لگتی ہے انتہائی معذرت, اور زیادہ بری لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ رؤوف حسن صاحب کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ کے بغیر حکومت کے ساتھ ہونے والے مذاکرات بے معنی اور لا حاصل ہوں گے کیونکہ یہ ایک ڈمی حکومت ہے اور ان کے پاس کوئی اتھارٹی نہیں. بالآخر ہمارے مذاکرات اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہی ہونے ہیں. آخر میں تو یہی ہوگا. اسد کیسر صاحب, یہ تو کتاب سے ورق ہی پھاڑنے کے عمران خان کبھی ڈیل کرے گا. میں بھی کہتا ہوں کبھی ڈیل نہیں کرے گا, لکھ کے رکھ لیں. وہ جو کہتے ہیں کرے گا, کیسے کر لیتے ہو یار, تم کیسے کہتے ہو. پھر کہتے ہیں لیکن ہم ملک کے دفاع, خود مختاری اور یکجہتی کے لیے بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں. آج ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی ایک بات کی ہے. وہ کہتے ہیں
پاکستانی ذہین لوگ ہیں، حیرت انگیز اشیاء بناتے ہیں، پاکستان کو نظر انداز نہیں کر سکتا۔ پاکستان سے اچھے تعلقات ہونے کے باوجود امریکہ اس ملک سے زیادہ تجارت نہیں کرتا۔ پاکستان اور بھارت ایٹمی جنگ کے قریب تھے۔ یہ کون بول رہے ہیں؟ جناب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب۔ اچھا، ایک آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب کی صحت کے لیے دعا کیجیے گا۔ ان کو دل کا عارضہ تھا، دل کی تکلیف کے باعث انہیں لاہور کے کارڈیالوجی اسپتال منتقل کیا گیا کل۔ تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں فرمائے، صحت یاب کرے، جلد سے جلد صحت یاب ہوں۔ ایک اور میں وائرل بیان پڑھ رہا تھا، یہ ناصر بٹ صاحب ہے، یہ فرماتے ہیں ہم نے 6 گھنٹوں میں 1965 اور 1971 کی جنگوں کا بدلہ لے لیا۔ آپ نے نہیں لیا، ہماری غیور افواج پاکستان نے لیا۔ آپ لوگ تو بینیفیشری ہیں سچویشن کے۔ معذرت کے ساتھ کہیں نا میاں نواز شریف صاحب بولے نا، بولے مودی صاحب کا نام لے کر بولیں کہ مودی تین تون دیا گیا تھا اندر ول کے۔ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ بلاگ سے اتنا ہی، دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔